السلام علیکم جی تمام دوستوں کو. جی میں واحد خان اٹک سے آج جی اپنے دوستوں کو 4x4 385 کی پرفارمنس دکھاتے ہیں جی. فور بائی فور جی 2x4 میں آ رہا ہے, 4x4 کے گیئر سے نکالا ہوا ہے. تو وداؤٹ 4x4 بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. بہت ہی زبردست پرفارمنس, اور سب سے اچھی بات جو ہے وہ اس کی ڈیزل ایوریج ہے, 3.5 لیٹر پر گھنٹہ اس کی ڈیزل ایوریج ہے. یہ 2x4 میں آ رہا ہے. تو میسی از دا بیسٹ ہے 4x4 او یا وداؤٹ 4x4 اور فرنٹ بلیڈ کے لیے اس سے میرے خیال میں اچھا ٹریکٹر کوئی بھی نہیں ہو سکتا. اور ڈیزل کا خرچ ہو, اس کے بعد اس کی پائیداری اور مضبوطی پہ آ جائیں تو بہت اچھی گاڑی ہے بنسبت باقی ٹریکٹرز کے جو پاکستان میں یوز ہوتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ساتھ ہی آپ کو فیٹ 640 کی پرفارمنس بھی چیک کراتے ہیں لیزر لیولر پر. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایم سعید پشاور کا بنا ہوا لیزر لیولر ہے اور بہت ہی زبردست کام کر رہا ہے. اور ٹریکٹر جو ہے وہ 640 85 ماڈل ہے. زبردست جی, بہت ہی زبردست.